half-wariz. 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 Half-wariz.
Al-Faris. Al-Faris. Ya Waris. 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 Al-Faris. Bolo, ¿está? Al-Faris. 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 اللهم صل على سيدنا ذکر اس واسطے کراتے
فکر اس واسطے کراتی کہ خدا کا تعلق جلد سے جلد جڑ جائے. تو حکیم ضیاء الدین رحمۃ اللہ علیہ ذکر و اذکار کے خلاف تھے, وہ مانتے نہیں تھے اور ذکر کی اصل حقیقت کو پہچانتے نہیں تھے. خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ اپنے سارے مریدین کو بٹھا کر ذکر کراتے تھے. اب شامیانہ وغیرہ لگا ہوا تھا, ٹینٹ لگا ہوا تھا, تو سارے مریدین اس شامیانے کے نیچے بیٹھ کر خوب خدا کا ذکر کر رہے. تو حکیم ضیاء الدین رحمت اللہ علیہ وہاں سے گزرے, انہوں کو ذکر و اذکار کے خلاف تھے, ذکر و اذکار کی حقیقت کو جانتے نہ تھے. انہوں نے سوچا کہ یہ شرک کریں, یہ بدعت کریں, تو اس کے لیے اس خیمے کے اس شامیانے کے کھمبے اکھاڑ دیا جائے, رسیاں کاٹ دیا جائے. ساری محفل ذکر و اذکار میں مشغول ہے, کسی کو کسی کا ہوش نہیں ہے, سب ذکر و اذکار میں مشغول ہوگی کہ حکیم ضیاء الدین رحمۃ اللہ علیہ شامیانے کے رسیاں اور کھمبے کاٹ دیتے. سارے کھمبے اور رسیاں کاٹنے کے بعد بھی شامیانہ اپنی جگہ پر ٹکا ہوا تھا, وہ ایک انچ کے نیچے نہیں اترا. یا وارث حق وارث, یا وارث حق وارث, یا وارث حق وارث. اس وقت میں حکیم ضیاء الدین رحمۃ اللہ علیہ کو معلوم ہوا کہ ذکر کی حقیقت کیا ہے. جب بندہ خدا کا ذکر کرتا ہے تو سارے پردے ہٹ جاتے ہیں, کوئی چیز بندے اور خدا کے بیچ میں آڑ نہیں رہتی, سارے پردے کھل جا کرتے ہیں. تو اس کے واسطے یہ اولیاء اکرام کثرت سے اپنے مریدین کو ذکر کراتے ہیں. تو اب ہماری یہ مجلس بھی ذکر اذکار کی مجلس ہے, تو ہمیں بھی انشاءاللہ پورے دھیان کے ساتھ, پورے تصور کے ساتھ سرکار وارث پاک کا ذکر کریں گے. سب تیار ہیں انشاءاللہ ایسا ذکر کرنے. اب ہمیں یتا بولتے, یا وارث بولے تو حق وارث بولتے تھے, دوسرا حق وارث بولے تو بھی حق وارث بولتے تھے, اللہ وارث بولے تو بھی حق وارث بولتے تھے. اب ہمیں ایسا ذکر کریں گے میں بھی یا وارث بولوں, سب مل کو یا وارث بولو, یا وارث یا وارث یا وارث یا وارث سے یہ درگاہ گونجنے لگنا. کریں گے سب ان شاء اللہ ضرور شریف کو لے کر. یا وارث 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 یا وارث